अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, गैर मुस्लिमों के दिलों के अंदर मुसलमानों का, इस्लाम का एक पता नहीं दबदबा, एक खौफ सा, एक उनके अंदर दहशत सी महसूस होती है। खासकर ये हिंदू लोग और इनके पंडित जो हैं ग़ज़वा हिंद के नाम से बड़ा कांप जाते हैं जब सुनते हैं ग़ज़वा हिंद, और इस पर बड़ा शोर करते हैं, वावेला करते हैं, और इनके दिलों के अंदर एक दहशत सी है। होनी भी चाहिए कि मुसलमानों का डर, उनकी जो दहशत गैर मुस्लिमों के दिलों के अंदर अल्लाह करीम डालते हैं। जैसा कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाते हैं कि अल्लाह ने मुझे एक ख़ास चीज़ अता की है, वो ये है कि मेरे दुश्मन के दिल के अंदर 1 साल की मसाफत से उसके दिल में अल्लाह मेरा डर और रौब डाल देते हैं। तो आइए इस पर सुनते हैं डॉक्टर इसरार साहब से, वो क्या कहते हैं। ये गजवाए हिंद का मतलब क्या है? अरे मैं तो कल थोड़ी देर टीवी देखा, 15-20 मिनट, फिर बंद कर दिया। मैंने कहा बकवास बंद करो। वो शोएब अख्तर और पता नहीं उनके बड़े बड़े क्रिकेट के खिलाड़ी, सारे पॉलिटिशियंस, सारे मुल्ले मौलवी, सब पाकिस्तान वाले अब गजवाए हिंद, गजवाए हिंद। पहले वो सिरतन से जुदा, सिरतन से जुदा, अब गजवाए हिंद। तो मैंने देखा ये मामला क्या है। तो फिर वो इंडिया टीवी पर एक कार्यक्रम चल रहा था, तो बोला हम बताते हैं गजवाए हिंद का मतलब क्या है। बोले 2 फौजें निकलेंगी, एक यूरोप की तरफ जाएंगी, और वो कोई हदीस लिख रखी है। ये हदीसों का भी इन्होंने फजीता करवा रखा, पूरे इस्लाम का भी। इनको मुझे लगता है भी इसमें थोड़ा चेंज करना चाहिए। बोले फौजें निकलेंगी, एक निकलेंगी यूरोप की तरफ, वो पूरे यूरोप को इस्लाम में तब्दील करेंगे, एक निकलेंगे हिंदुस्तान की तरफ। और मोहम्मद बिन कासिम से लेकर के और जितने फिर इनके वो जितने बड़े क्रूर अत्याचारी शासक आए हिंदुस्तान में, बोले पहले उन्होंने प्रयास किया था, वो पूरा नहीं हुआ था, अब हम करेंगे। क्या करेंगे? जो भी इस्लाम को नहीं मानता उनका कत्ल करेंगे, वो सब काफिर हैं। और फिर वहां पर इस्लामिक स्टेट बनाएंगे हिंदुस्तान को, और यहां शरीयत लागू करेंगे। मैंने कहा जब तक स्वामी रामदेव सहित कोई भी एक सनातन धर्मी एक भी जिंदा है, तब तक हिंदुस्तान में तो गजवाए हिंद होने नहीं। ये क्या बकवास हुआ? बोले सबको खत्म करेंगे, जो इस्लाम को नहीं मानता सब काफिर, और उनको कत्ल करेंगे। मैंने कहा तुम्हारी ऐसी तैसी हो, जमाना चला गया। अब हिंदुस्तान में 30 लाख से ज्यादा की तो मिलिट्री, पैरा मिलिट्री हमारी फौजें हैं। तुम काहे सपने देखे हो? हम अपने हाथ में तलवार और हथियार नहीं उठाते, और तुम चाकू और ये भाले उठा करके, ये बर्छे उठा करके हमको डराना चाहते हो। हिंदुस्तान में अभी कानून का राज है, संविधान का राज है, और हम शासन की व्यवस्थाओं को, संविधान की व्यवस्थाओं को मानते हैं। ये फालतू में लेकिन इनके इरादे देखो। मैं सोचता था कुछ अनपढ़ लोग शायद ऐसे सोचते होंगे, तो पढ़े लिखे भी ऐसे सोचते हैं। क्या करेंगे, छोड़ो। हिंदू हमसे 3 गुना ज्यादा, तालीम में ज्यादा, पैसे में ज्यादा, बेदारी में ज्यादा, ऑर्गेनाइजेशन में ज्यादा, वो हमसे 1000 साल शिकस्त का बदला चुकाएगा। जब इंदिरा गांधी मोतीलाल नेहरू की पोती ने ये अल्फाज कहे, मोतीलाल जो खुलकर यह भी नहीं कहता था कि मैं हिंदू हूं, पूछा गया तुम्हारा मजहब क्या है, क्या पूछते हो? जबान के एतबार से मैं मुसलमान हूं, उर्दू बोलता हूं। रहन सहन के एतबार से मैं यूरोपियन हूं, हाँ मैं खानदानी एतबार से हिंदू। उसकी पोती ने कहा वी हैव अवेंज्ड आवर 1000 years डिफीट। यह है उनकी जहनियत अंदर की। बड़े से बड़े लिबरल और बड़े से बड़े सेक्युलर हिंदू के जहन के अंदर यह है। उनका सीना छलनी है। उनकी भारत माता के हमने टुकड़े कराए हैं। यह बिल्कुल ऐसे ही है जैसे गौ माता के टुकड़े आप करते हैं उनके सामने, और वो इंतकाम उनके अंदर है। इस बात को हिंदू साइकोलॉजी और हिंदी साइकी जो है उसके एतबार से सामने रखिए। एक थी हिंदू की खौफ की का एक मनफी जज्बा, मैं भी मानता हूं मनफी जज्बा है। मुस्लिम लीग 1906 से 1930 तक सिर्फ इस जज्बे पर परवान चढ़ी है। कोई पॉजिटिव मकसद उसके सामने नहीं था। इस पूरे अरसे के दौरान कायदे आजम तो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के सफीर की हैसियत से शक्ल करते रहे, इधर से उधर, उधर से इधर। बाद में हिंदू के तर्ज अमल से मायूस हो गए और कहा है कि हिंदू नाकाबिले इस्लाह है। और आपको मालूम है कि नेगेटिव पॉजिटिव 2 तारे हो तो ट्रक जो है करंट दौड़ता है। फिर 1932 में फिर जब गए हैं अल्लामा इकबाल राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए लंदन, तो वहां जाकर उन्होंने मुलाकात की है
اور اس کے بعد کہا قائد اعظم نے کہ یہ میرے مینٹر بھی ہیں، مرشد بھی ہیں، گائیڈ بھی ہیں۔ بہرحال یہ دوسرا جذبہ تھا جو 1937 سے 1947 تک پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، گیلوینائز کیا اس نے پوری قوم کو، شمال سے جنوب اور مشرق سے مغرب تک۔ اس کے نتیجے میں پاکستان قائم ہوا۔ اب نوٹ کیجئے، مثبت جذبہ ہم ختم کر چکے، دفن کر چکے۔ کہاں ہے وہ اسلام؟ اور اب بھی ہماری پرائرٹیز میں کہیں نہیں ہے، کہیں نہیں ہے۔ آج کی تقریروں میں بھی ذکر کیا ہے جنرل صاحب نے، لیکن وہ کوئی پرائرٹی نہیں ہے۔ ہم نے اپنی بنیاد ختم کر دی ہے، رضا تو ختم ہو چکا ہے۔ وی ڈونٹ ہیو اینی جسٹیفیکیشن، پازیٹو جسٹیفیکیشن۔ اسی لیے ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ تو سوچتی ہے پاگل پن تھا پاکستان جو بنا ہے، کائے کے لیے بنا، واٹ فور؟ سوچئے وہی سودی نظام وہاں ہے، وہی یہاں ہے، بلکہ انہوں نے کم سے کم یہ کہ ان جاگیرداروں سے بیڑا جو ہے ان کا غرق کر دیا تھا، ہم تو ابھی تک ان کو بھی سر پر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کی جو بے حیا معاشرت تھی اب ہم تیزی کے ساتھ اسے امپورٹ کر رہے ہیں۔ کہا تھا وہاں کی کانگریس کی لیڈر نے، وی ہیو آلریڈی کانکرڈ پاکستان۔ یہاں دیکھ لو کراچی کی ویڈیو شاپس جو ہے بھری ہوئی ہے ہندوستانی فلموں کے ویڈیوز کے ذریعے سے۔ ثقافتی طور پر ہم پاکستان کو فتح کر چکے۔ سونیا گاندھی کا بیان۔ آج سے 10 سال پہلے میرے مضامین چھپ چکے ہیں، بھارت پاکستان مفاہمت، یہ نفرت کیوں پیدا ہوئی تھی؟ دانیال لطیفی صاحب ایک آئے تھے، بہت پرانے مسلم لیگی، جنہوں نے 1946 میں مسلم لیگ کا جو مینیفیسٹو تھا دولتانہ صاحب کے ساتھ مل کر انہوں نے بنایا تھا، پروگریسو تھا، لیفٹسٹ تھے، اور ویسے یہ کہ وہ موریشس کا خاندان تھا، لیکن یہاں پر ان کی بہت اونچی پوزیشن تھی۔ تو وہ دانیال لطیفی صاحب نے کہا تھا کہ یہ تو انگریز کی سازش تھی، ہندو مسلمانوں میں کوئی جھگڑا تھا ہی نہیں، نہ کوئی نفرت تھی، وہ تو انہوں نے در حقیقت ڈیوائیڈ اینڈ رول، میں نے اس پر مضمون لکھے تھے مسلسل کہ غلط بات ہے، یہ نفرت تھی۔ نفرت اس وجہ سے بھی تھی کہ ہندو کا ذہن جو ہے وہ ایسا ہے کہ ان کو جھنجلاہٹ تھی کہ ہم نے کسی مذہب کو یہاں پنپنے نہیں دیا، یہ جو لوہے کا چنا جو آ گیا اسلام یہاں پر، یہ کس طریقے سے وسٹینڈ کر گیا؟ یہاں پیدا ہوا تھا مثبت، ہم نے یہاں سے نکال باہر کیا، یہ باہر سے آئے اور ڈٹے بیٹھے ہوئے اور مضبوط سے مضبوط تر ہو رہے ہیں، اور ہمارے لوگوں کو انہوں نے کنورٹ کر لیا، مذہبی جھنجلاہٹ۔ پھر ہم پر حکومت کی ہے 1000 سال، 800 سال، 600 برس، اور ظاہر بات ہے ہمارے بادشاہ سب کے سب کوئی نیک تہجد گزار لوگ تو نہیں تھے نا۔ بتاؤں تجھ کو رمز آیا ہے ان الملوک، سلطنت اقوام غالب کی ہے ایک جادوگری، آخر وہی تھی نا، سب کچھ کیا انہوں نے، اس کا ایک غم، غصہ، انتقام ان کے اندر تھا۔ پھر انگریز نے آیا ہے تو حکومت نے چونکہ اس نے لی تھی مسلمانوں سے، اس کو دبایا۔ قرآن مجید کی آیت کیا ہے؟ ان الملوک اذا دخلوا قریۃ جعلوا اعزۃ اہلھا اذلہ۔ بادشاہوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ کسی ملک اور بستی میں داخل ہوتے ہیں فاتح ہو کر، تو وہاں کے عزت والوں کو نیچے کر دیتے ہیں، ذلیلوں کو اوپر لے آتے ہیں، کیونکہ ذلیل بک جاتا ہے۔ وہ ہمارے ساتھ انہوں نے کیا انگریز نے آ کر، اور سپورٹ دی ہندو کو۔ ہندو کے لیے اٹ واز اے میٹر آف چینج آف ماسٹرس، کوئی نئی بات تھی نہیں، انگریزوں کے پہلے مسلمانوں کے تھے، اب انگریزوں کے ہوئے، چینج آف ماسٹرس، دیٹس آل۔ وہ آگے نکل گئے ہم سے، ان کے حوصلے بڑھے، شدی کی تحریک، سنگٹن کی تحریک، ریکلیم کرو انہیں، یہ کہاں سے ہے مسلمان، علیحدہ قوم نہیں ہے۔ یہ نفرت تھی۔ ہاں انگریز نے بھی اس نفرت میں جلتی آگ پر تیل ڈالا، ڈیوائیڈ اینڈ رول، یہ اس کی پالیسی تھی، خاص طور پر کنزرویٹو پارٹی۔ تو اس ایلیمنٹ کو بھی ہمیں ماننا پڑے گا کہ وہ تھا۔ یہ ایودھیا کا مسئلہ کہ انگریز کا اٹھایا ہوا ہے، کسی ہندو کی لکھی ہوئی کتاب نہیں تھی کہ اس نے یہ بات واضح کی ہو کہ یہ تو یہاں پر رام مندر تھا، انگریز۔ بہرحال لیکن یہ کہ اس کے بعد جو ہمارے فادرز آف دی نیشن ہیں، ان کا جو تصور تھا وہ آنا چاہیے تھا۔ قائد اعظم سے پوچھا گیا تھا کہ بھارت اور پاکستان کے تعلقات کیسے ہوں گے، فرمایا جیسے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور کینیڈا کے۔
علامہ اقبال نے تو اس سے آگے بڑھ کر کہا تھا اپنے 1930 کے خطبے میں کہ پاکستان جو ڈیفینڈ کرے گا انڈیا کو اگینسٹ اینی ایگریشن ویدر آئیڈیولوجیکل اور ٹیریٹوریل، یہ اس خطبے کے اندر موجود ہے، اور پاکستان نے یہ کام کر کے دکھا دیا ہے۔ اگر پاکستان نہ ہوتا تو ہندوستان کمیونزم جو ہے آگ کی طرح پہنچ جاتا ہوا۔ یہ تو جو اسلامی جذبہ مسلمانوں کے اندر تھا، اور وہ بے خدا بے خدا بے خدا، اس لہذا وہ یہ کھڑا ہو گیا چٹان کی طرح، اور اسی لیے امریکہ نے جو ہمیں استعمال کیا اور فرنٹ سٹیٹ بنایا، تو بھارت بچ گیا ہے در حقیقت۔ اس حوالے سے اگر معاملہ چلتا اس رخ پر تو بہت بہتر تھا، بہت بہتر تھا، بہت بہتر تھا۔ تو میں بہت تلخ الفاظ کہہ رہا ہوں، پاکستان کے اختتام کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے، الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ کم سے کم ایک باعزت آزاد باغیرت قوم کی حیثیت سے تو خاتمہ ہو ہی جائے گا۔ ایک ذرا سا بڑا نیپال، وہ شمال کے اندر ہے، یہ شمال مغرب میں آ جائے گا، بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ ہم بھارت کے نیچے ہوں گے، تابع ہوں گے، اور امریکہ اور بھارت اس وقت تک پالیسی چینج نہیں کریں گے جب تک کہ پاکستان کی یہ قلب ماہیت نہ کرا لیں کہ بھارت کے سامنے سر جھکا کر کھڑے ہوئے ہوں۔ پھر اسٹریٹجیز تو چینج ہوتی رہتی ہیں، نشان یہی ہے زمانے میں زندہ قوموں کا کہ صبح و شام بدلتی ہیں ان کی تقدیریں، وہ تو بدلیں گی، لیکن اس وقت یہ بات ہے لازماً کہ پاکستان کو اٹ ہیز ٹو بی کٹ ٹو سائز، آئیدر ٹو اریز اٹ فرام دی میپ آف دا ورلڈ، یا یہ ہے کہ محض ایک طفیلی سا کو ملک بن کر رہ جائے۔